बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर, क्या हाल चाल है आपका, कैसे हैं जी आप। हम उम्मीद करते हैं जी आप बिल्कुल सही होंगे, ठीक होंगे, और दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो इसी प्यारी सी खूबसूरत सी दुआ के साथ आज का व्लॉग शुरू करती हूँ। तो आज का व्लॉग ये है कि जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया था कि घर वाले जा रहे हैं ज़ियारत पे, तो उनकी दावतें वगैरह हो रही हैं। तो यहाँ पर जी वो चले गए थे ज़ियारतें करने, तो उन्होंने मुझे छोटे छोटे से क्लिप भेजे थे जो मैं जमा करके रख रही थी। मैंने कहा अपने बहन भाइयों के साथ भी शेयर करूँगी, उनको भी ज़ियारत करवाऊँगी। और सबसे पहली बात ये है कि मैंने सुना है कि कहते हैं जब कोई ज़ियारत देखे, यानी कि हज करने जाए, उम्रा करने जाए या ज़ियारत करने जाएँ, तो बंदे की जब पहली नज़र पड़ती है रोज़े पे, तो 3 दुआएं जो दिल में हो वो मांगनी चाहिए। तो मैंने तो इंशाल्लाह सबके लिए दुआएं की हैं, अपने लिए भी की हैं। तो आप बहन भाइयों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आप भी जो आपके दिल में दुआएं हों वो आप दुआएं मांगे, अल्लाह पाक आपकी कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ पर जी लाहौर से गए घर वाले ज़ियारत करने के लिए। तो सबसे पहले वो नजब गए, मौला अली के रोज़े पे वहाँ गए, वहाँ जाकर उन्हें ज़ियारत की। और जी जैसे मैं आपके साथ एक बार शेयर किया था कि मेरे लिए अबाया लेके आए थे, बच्चों के लिए यारमाज़ लेके आए थे, तस्बीहां लेके आए थे, मतलब इस तरह के ना गिफ्ट लेके आए थे। तो आपको पता है गिफ्ट माशाल्लाह यही होते हैं सारे। और जी अल्लाह ताला सबके नसीबों में करे और यहाँ पर सब जाएँ और ना ज़ियारत करें और हज करने जाएँ, उम्रा करने जाएं। अल्लाह ताला सबके नसीबों में करे और हमारे में भी करे। और जो जो बहन भाई वीडियो देखे और दुआ करे वो मेरे लिए भी दुआ करे, मीना साहब के लिए भी करे और मेरे बच्चों के लिए भी करे और अपने लिए भी करे। और मुझे बताए कि ये आपको रोज़े जो है ना कैसे लग रहे हैं, तो और कहाँ कहाँ उन्होंने ज़ियारतें की, मैं आपको तफसीलन बताती हूँ सारी। यहाँ पर देखें जनाब कितना खूबसूरत काम हुआ है रोज़ों की जालियों पे ना। और ये जो आप रोज़ों की जालियाँ देख रहे हैं, ये थोड़ा सा व्यू जो है ना ये रात का, ये देखें कितना खूबसूरत है। और ये अंदर के मंज़र है माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला इसके सदक़े सब की मुश्किलें आसान करे और सबको सेहत तंदुरुस्ती से नवाजे और सब बहन भाइयों को कामयाब करे, दीन और दुनिया की दौलत से नवाजे और आखरत और दुनिया की आसानियाँ पैदा करे। और अपने अपने बच्चों की बहुत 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 अच्छी तरबियत करनी अल्लाह ताला नसीब फरमाए। और मुझे समझ नहीं आती मैं और कौन कौन सी दुआएं करूं, क्योंकि मुझे जो उस वक़्त समझ आती थी मैं दुआ मांगती थी और सब बहन भाइयों के लिए भी दुआ मांगती थी। अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे। बहुत मेहनतें कर रहे हैं सब। ये वहाँ के जी कुरान पाक है जो वहाँ पढ़ते हैं। तो फिर जी गए करबला, करबला पे इमाम हसन और हुसैन के रोज़े पे, वहाँ पर उन्होंने ज़ियारतें की। और जी बहुत बहुत ढेर सारी दुआएं की सब के लिए। और जी मैं भी बहुत दुआएं करती हूँ और आप बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप जैसे ही आपकी पहली नज़र पड़े और दुआएं करें अपने लिए, हमारे लिए, सब के लिए, पूरे मुसलमानों के लिए, ख़ास तौर पे फ़लस्तीन वालों के लिए, ताकि अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान करे। तो बड़े खूबसूरत से व्यू उन्होंने जहाँ जहाँ से कैप्चर कर सकी थी उन्होंने कर कर के मुझे भेजे थे, तो मैं आपके साथ शेयर कर रही थी। और वहाँ की खूबसूरत बात ये देखें कि सब ने अबा पहने होते हैं ना। एक तो हम लोग बुरका होता है, गोना होता है, तो इसको अबा आपको पता है कहते हैं चादर की तरह होता है लपेटने वाला, लेकिन ये काफ़ी बड़ा होता है माशाल्लाह और बहुत ही खूबसूरत होता है। और यकीन जाने इतना सुकून दिल को मिल रहा था। मैं अभी जब इसकी कर रही हूँ डबिंग, तो मुझे इतना कुछ अच्छा सा महसूस हो रहा है कि मैं अपनी फीलिंग जो ना बयान नहीं कर सकती हूँ। यकीन जाने बहुत ही दिल को जैसे सुकून मिल रहा है। तो आप बहन भाई भी देखें और मुझे बताएं कि मेरी तरह आपको भी इसी तरह लग रहा है या मुझे ही ऐसा महसूस हो रहा है। और जी मेरी दुआ है अल्लाह ताला सब बहन भाइयों को हज उम्रा उनकी ज़ियारत नसीब फ़रमाए और जी करबला की भी ज़ियारत नसीब फ़रमाए, आमीन सुमा आमीन। तो देखें इतना खूबसूरत है, इसकी इतनी नफासत से काम हुआ है। और जी मैं आपको क्या बताऊँ, आप ख़ुद ही देखें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसे लग रहे हैं रोज़े। तो माशाल्लाह इतने प्यारे रोज़े हैं और इतने खूबसूरत लग रहे हैं, दिल करता बंदा फ़ारग होकर बैठा रहे, देखता रहे, ज़ियारत इनकी करता रहे। और ये जो आपको गोल्डन से नज़र आ रहे हैं गुंबद बने हुए, ये सारे जो ना एक तो लाइटिंग इनके ऊपर पड़ रही, इतनी खूबसूरत रोशनी की वजह से लग रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि ये गोल्ड का किया हुआ काम, ये सारे सोने के बने हुए हैं, क्योंकि मुझे अम्मी लोग बता रहे थे कि ये सारे सोने के बने हुए हैं। तो वैसे भी वहाँ पर ना अंदर जो है ना इतना ज़्यादा वो फ़ोन नहीं इस्तेमाल करने देते रोज़े के अंदर। तो बाहर जो है ना मतलब जैसे हाल होता है, हाल वगैरह में बैठ के इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अंदर नहीं इस्तेमाल करने देते। फिर जहाँ से उनको मिलता गया टाइम या थोड़ा सा तस्वीर वगैरह बनाने का, तो फिर वो बेचती रही। तो ये देखें ये तस्बीह है हाथ में
اور یہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے۔ یہ وہاں پر جو کھانا وغیرہ کھاتے رہے، یہ کعوہ ہے، یہ جی جیسے وہ پشاوری وغیرہ کعوہ ہوتا ہے اس طرح کا کعوہ کہتے ہیں کہ کعوہ وہ لازمی پیتے ہیں، اور ان کی یہ ڈش ہے جیسے ایک ہماری چائے ہے اس طرح۔ تو یہ بھی جناب میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ امام حسن کے روزے کے بعد مولا غازی کے حرم پہ بھی وہ گئے، وہاں پہ بھی انہوں نے زیارت کی۔ پھر آگے آگے آہستہ آہستہ اپنی زیارت کمپلیٹ کرتے رہے۔ تقریباً 1 مہینے کا پیکج تھا ان کا، جس کے اندر اچھا جی 1 مہینے کے پیکج میں الحمدللہ ان کی بہت خوبصورت زیارتیں ہوئیں۔ یہ امی روزے کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی، ایک تصویر تھی، میں نے کہا چلے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ یہ وہاں کا کھانا تھا جو ان کو کھانے کو دیتے رہے ہیں۔ اچھا جی مولا علی کے روزے کے بعد مولا غازی کے روزے پہ گئے، وہاں پہ انہوں نے زیارت کی، بہت دل بھر کے انہوں نے دعائیں کی سب کے لیے۔ تو یہاں پر یہ دیکھیں خوشی کا عالم، وہاں پہنچنے کے بعد ایئرپورٹ کے ساتھ انہوں نے اپنی پاسپورٹ کی تصویر لی ہے، اور کتنے خوش ہیں وہ۔ دل کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے بھی نصیبوں میں کرے، ہم بھی جائیں، ساری زیارات کریں، حج عمرہ بھی کریں، اللہ تعالیٰ سب کے نصیبوں میں کرے۔ تو اس کے بعد جی یہ بڑے خوبصورت سے ویو تھے، یہ دیکھیں آپ، اور مجھے بتائیں کہ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں یہ۔ اس کے بعد جی بی بی معصومہ کم، جو جگہ ہے کم کا نام ہے جگہ کا کم، وہاں گئے بی بی معصومہ کے روزے پہ، وہاں پہ انہوں نے زیارت کی، اور کچھ شام کے ویو، کچھ صبح کے ویو، کچھ مطلب کھانے کے، کچھ کہوے کے، اس طرح کے خوبصورت خوبصورت ویو انہوں نے میرے ساتھ شیئر کیے۔ تو میں نے کہا چلیں میرے ساتھ شیئر کیے، میں نے دیکھے تو میرے بہن بھائی بھی سب دیکھیں، زیارت کریں، دعائیں کریں۔ اور یہ دیکھیں وہاں کا ایک مجھے بڑا پیارا سا یہ لگا ہے، جو اوپر جو پہنتی ہے ابا، مطلب چادر جو ہوتی ہے اس کو ابا کہتے ہیں، تو وہ پہنتی ہیں عورتیں، کتنی پیاری لگتی ہے وہ۔ سسٹریں اپنے لیے بھی لے کے آئی تھیں، میرے لیے بھی لے کے آئی تھیں، میں نے کہا میں تو یہاں پر برقع پہنتی ہوں تو میں یہاں پر کہاں استعمال کروں گی، تو چلے میرا پاکستانی رہنے تھے، کبھی ادھر آؤں گی دل کرے تو وہیں استعمال کر لیا کروں گی۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر نا جیسے سعودی عرب میں برقعے وغیرہ پہنتی ہیں، ابائیں پہنتی ہیں، جیسے ہمارے پاکستان میں بھی پہنتی ہیں، اسی طرح وہاں پر یہ جو نا ابا پہنتی ہیں، اسی کا رواج ہے نا وہاں پر پہننے کا ابا، تو اس لیے وہاں پر ابائی پہنتی ہیں، تو وہ پھر وہ بھی شوق سے لے گئے ہیں، کہتے چلے ہم بھی پہنا کریں کبھی، اگر نہ ہو تو بندہ نماز پڑھنے کے لیے اوڑھ لیتا ہے نا، تو پیاری لگتی ہے۔ تو نماز پڑھنے کے لیے وہ میرا اس طرح کا ایک ڈریس بھی لے کے آئی ہیں، کسی وقت آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو وہ جو ہے نا پہن کے بالکل بندہ کور ہو جاتا ہے، یعنی کہ اگر ہاف بازو بھی پہنے ہو نا تو وہ پہن کے نماز پڑھو تو بالکل بندہ پورا کور ہو جاتا ہے، جیسے برقع ہوتا ہے اسی طرح پورے بازو، سر کے اوپر ٹوپی، خالی بس فیس نظر آتا ہے، اور پیروں تک لمبا ہوتا ہے، تو وہ بھی بڑا پیارا ہے، وہ میں کسی وقت آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ وہاں پر بی بی معصومہ کے زیارت کرنے کے بعد پھر وہ کہاں گئے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پھر جی آخر میں وہ مشہد گئے امام رضا کے روزے پہ، وہاں پر انہوں نے جا کے زیارت کی، الحمدللہ خیر خیریت سے ان کی زیارت ہوئی، بہت اچھا کہہ رہے تھے، لگا دل کو بڑا سکون ہوا ہے، تو بہت ہی اچھے طریقے سے ان کی زیارت ہوئی۔ یہ ہے کہ تھکاوٹ تھوڑی بہت ہو جاتی ہے، آپ کو پتہ ہے جب بندہ جاتا ہے زیارت کرنے یا حج کرنے جائے یا عمرہ کرنے جائے تو وہاں پر بھی یہی کنڈیشن ہوتی ہے، کوشش یہی ہوتی ہے کہ بندہ آیا اسپیشل جس کام کے لیے وہی کریں۔ تو وہاں پر جی زیارت کی، تو سب سے پہلے شروع میں نے آپ کو تھوڑی 1-2 تصویریں شیئر کی تھیں، جس میں میرا بھانجا بھی چھوٹا ماشاءاللہ تقریباً 4 سال کا ہے، وہ بھی گیا تھا زیارت کرنے، چھوٹا سا زوار، تو اس کی ایک ایئرپورٹ کی تصویر تھی، تو ایک وہاں پر جا کے اس نے بنائی تھی۔ اب یہ نہیں مجھے پتا کربلا میں وہ تصویر بنائی تھی یا امام رضا کے روزے پہ یا بی بی معصومہ کے کہاں بنائی تھی، تو میں نے کہا چلے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ سب سے آخر میں جی وہ گئے تھے مشہد امام رضا علیہ السلام کے روزے پہ، وہاں پر انہوں نے زیارت کی، تو یہ بڑا خوبصورت سا انہوں نے اندر سے لیا تھا سین، جو ہال کے اندر ہے، لیکن بالکل پراپر اندر جو تھا نا وہاں پر وہ نہیں فون یوز کرنے دیتے نا، استعمال نہیں کرنے دیتے۔ تو یہ جی شام کا ویو تھا، بڑا خوبصورت سا ایک منظر تھا ایئرپورٹ کا، تو وہ بھی میں نے کہا چلے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ تو اگر میرے ساتھ بات کرتی تھی تو وہ بھی آگے پیچھے ہو کے کرتی تھی، تو پھر مجھے بتاتی تھی کہ وہ کرنے نہیں دیتے بات نا۔ میں آپ کو بتاؤں ایک بار میں پاکستان گئی تھی، تو میں دوحہ ایئرپورٹ سے گئی تھی، تو وہاں پر اس طرح زیارت کر کے آ رہے تھے سارے نا، تو وہ اتنی پیاری اندر نعتیں ہیں، کلمے پڑھتے ہیں، اتنا اچھا لگا اس میں مجھے سفر کرنا، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ تو یہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں یہ ایئرپورٹ کے ویو ہیں، جب وہ واپس آئے تھے تو جو قافلے میں سب گئے تھے نا گروپ میں، وہ پھر یہ سارے رل کے تصویریں بنا رہے تھے کہ بھائی یادگیری ہوتی ہے پاس۔ تو پھر جب ایئرپورٹ پہ آئے گھر والوں کو لینے گئی سسٹر، تو اس نے پھر ویلکم اچھا کیا، پھول بوکے یہ چیزیں سب نا لے کے گئی، تو بہت ہی اچھا لگا، اور جی اس چیزوں کو میں بھی بہت مس کرتی ہوں۔ تو چلے کبھی انشاءاللہ ہم بھی ملیں گے، انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے تو پھر ہم بھی اسی طرح ویلکم کریں گے۔ یہ ہیں جی سارے پھولوں کے بوکے جو ان کو ویلکم میں ملے تھے۔ تو اسی کے ساتھ آپ سے چاہتی ہوں اجازت، پھر ملتی ہوں، اللہ حافظ۔